قبلہ مدینہ منورہ سے محمد اقبال سوال پوچھتے ہیں، اگر حکومت کی اجازت کے بغیر حج پر جائیں تو کوئی مشکل تو نہیں، یا اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں، حج ہو جاتا ہے کہ نہیں؟ حکومت سے اجازت لینا ضروری نہیں ہے، اگر حج واجب ہو جائے حکومت اجازت دے یا نہ دے، عزت عزت محفوظ ہے، جان کا کوئی خطرہ نہیں ہے، توہین کا بھی کوئی اندیشہ نہیں ہے، تو حج بیت اللہ بجا لانے میں شرعاً کوئی اشکال نہیں ہے، حج ہو جائے گا اور حج کرنے کا ثواب اور اجر بھی مل جائے گا۔